औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हाज़रीन महफ़िल को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमारी रियल एस्टेट बरादरी, अहले इलाका, उन सब को भी मैं वेलकम कहता हूँ और उनको भी इस खुशी के मौका पर मुबारकबाद देता हूँ। और हमारी जो टीम है जिसकी सरबराही आज़म विर्क साहब कर रहे हैं, उनकी पूरी टीम को और नज़ीर कॉन्ट्रैक्टर को और हमारा जो साइट इंचार्ज सजाद है, फिर छोटे भाई मेरे परवेज़ हैं जो डेवलपमेंट को देखते हैं, फिर मुजाहिद साहब और इनके जो बाकी दोस्त हैं जिन्होंने दिन रात एक मेहनत करके इस तरह का एक शाहकार बिल्डिंग बनाई। और आज माशाल्लाह आप लोगों ने अपनी आंखों से भी देखी, और जिन दोस्तों ने नहीं विज़िट किया वो जाते वक्त बेशक एक छोटा सा लॉबी का ही विज़िट करके जाएं, ताकि उनको पता चले कि ये किस किस्म का एक शाहकार न सिर्फ बिल्डिंग है बल्कि उसमें एक बड़ा शाहकार ब्रांड लेकर आए हैं। ये सुपरनोवा वही स्कूल है जिसमें मेरा छोटा बेटा फैसल मजीद जो है वो इसी सुपरनोवा में पढ़ता है, तो ये कोई आम स्कूल नहीं है। और दूसरा एक मेरा पैगाम है ये पूरे अहले इलाका के लिए, ख़ास कर जो फतेह जंग रोड के बासी हैं उनके लिए। और फतेह जंग रोड के जो बासी हैं वो तरनौल से शुरू होते हैं, तरनौल से लेकर फतेह जंग तक, और इस रोड के ऊपर जितने विलेज आते हैं और इसके इर्द गिर्द जितनी सोसाइटियां हैं, ये जो सुपरनोवा की ब्रांच है ये सिर्फ फैसल टाउन की ब्रांच नहीं है, ये इस 10-15 किलोमीटर के रेडियल की ब्रांच है। और उसके अलावा ये फैसल टाउन की ब्रांच है, और फैसल टाउन के साथ जो 10-12 गांव हैं जिसमें 9 गजी है, डो खबीदा है, डोरा है, पिंड पड़ियाँ है, ये बड़ी बड़ी आबादियाँ हैं। उसके अलावा मौजा बरकट है, चांद है, नसराला है, फामड़ा है, ये जो जितने इलाके हैं ये सबका एक स्कूल है। और बड़ी बड़ी दरीना इन लोगों की ख्वाहिश थी, क्योंकि अल्लाह पाक ने अब जो ज़मीनों के रेट हैं, आदमी एक कनाल ज़मीन बेचता है तो वो 25-30 लाख रुपए की बिकती है। तो लोगों के पास अब कैपेसिटी है, पैसा है कि वो अपने बच्चों को अच्छी तालीम दिलाएं, लेकिन उसके लिए यहाँ कोई स्कूल नहीं था। यहाँ पे आपने देखा ये एक छोटी सी बच्ची, उसने किस तरह इंग्लिश में बात की। इधर एक छोटे छोटे बच्चों ने जो कि हमारे घरों में रोने से ही नहीं बाज आते, उन्होंने किस तरह की परफॉर्मेंस की। ये किस तरह मुमकिन हुआ, जब वो उस कल्चर में उनको डालें तो फिर होता है। ज़िंदगी में आप याद रखें, जो फसल आप बोएंगे वही काटेंगे। कि कैसे आपने सोच लिया कि आप कांटे बोएंगे तो कल को आप कहेंगे कि आपके घर से जो बच्चे हैं वो जज बने, वो सिविल जज बने, वो सेशन बने, हाई कोर्ट के जज बने, वो जर्नल बने, वो मेजर बने, वो करनैल बने, फिर वो बड़े बड़े बिजनेसमैन बने, बड़े बड़े सरकारी जो होते हैं उसमें सेक्रेटरी बने, उसमें वो कमिश्नर बने, एसी बने, पुलिस के एसपी बने। कैसे बने? जब ने आपने अपने बच्चों पे इन्वेस्टमेंट ही नहीं की, जब आपने उस माहौल में वो बीज को बोया ही नहीं, तो कैसे आप ज़िंदगी में तवक्को कर सकते हैं कि वो बड़े होकर बनेंगे। फिर वही चीज़ें होंगी जो गांव शौं के इलाकों में होता है कि इसने उसको छेड़ दिया, उसने उसको छेड़ दिया, उसने उसको कत्ल कर दिया, वो 20 साल के लिए उधर जेल में चला गया, उसने उसकी टांग खींच ली, उसने उसकी खींच ली, वो उस चौक के ऊपर बैठा है, वो चौक के ऊपर बैठा, उसने उसको गाली निकाल दी। यही काम होगा। अगर आप चाहते हैं कि अहले इलाका, फैसल टाउन, ये जो पूरा फतेह जंग रोड है, कि आप लोगों के बच्चे अच्छी तालीम हासिल करें और अच्छी तालीम हासिल करके आप जज बने, आपके बच्चे बड़े बड़े ओहदों के ऊपर फायज हों, पता चले आपके इधर ये जो मैं गांव की बात कर रहा हूँ इलाके, इन्हीं में से फलां जर्नल इसी इलाके का है, फलां बिजनेसमैन इसी इलाके का, फलां जो मल्टी नेशनल कंपनी है उसका CEO इसी इलाके का है, फलां सिविल जज इसी इलाके का है, फलां सेशन जज इसी इलाके का है। तो वो ऐसे आपके ख्वाब देखने से, रात को सोने से उन बच्चों ने इन ओहदों पे नहीं पहुंचना। उसके लिए आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। और किसके ऊपर आपने इन्वेस्टमेंट करनी है? आपने अपने ब्लड के ऊपर करनी है, अपने खून पे करनी है, अपने बच्चों के ऊपर करनी है। अगर आप चाहते हैं आपके घर का माहौल अच्छा हो, आपने अपनी ज़िंदगी जैसे गुजार ली, अब आप चाहते हैं कि आपके बच्चे अच्छी से अच्छी ज़िंदगी गुजारें, वो नई सोच लाएं, अच्छा कमाएं, अच्छा पहने, अच्छा खाएं, तो उनको तालीम के जेवर से आरास्ता करना पड़ेगा। और उसके लिए आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, आपको उनके ऊपर पैसा लगाना पड़ेगा। अगर आपने वो 10 रुपए बचाने के चक्करों में अपनी औलाद को ज़ाया कर दिया, तो उस पैसे बचाने का आपको क्या फ़ायदा। आप कहते रहें कि मेरे पास लाखों कनाल ज़मीन है, मेरे पास करोड़ों रुपए है, मेरे पास प्लाजे हैं, मैंने वो ज़मीन, मेरे पास इतने पैसे हैं, उसका क्या फ़ायदा। मैं एक छोटा सा आपको जोक सुनाता हूँ। एक घर में बच्चा था।
تو آواز پڑی، کوئی کتاب تھی، کوئی ناول تھا، کوئی چھوٹا بچہ تھا، اس نے کہا 20 روپے کی۔ اب 20 روپے سن کے تو گاؤں کے جو ماں باپ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ تو بڑی رقم ہے۔ اس نے اپنی ماں کو کہا امی 20 روپے چاہیے، میں نے فلاں کتاب خریدنی ہے، باہر سے آواز آ رہی۔ اس نے کہا اپنے ابو سے لے لو۔ ابو نے کہا کہ آپ ایسے کریں اپنے چاچو سے لے لو۔ چاچو نے کہا اپنی پھوپھی سے لے لو۔ پھوپھی نے کہا کہ گھر کی بڑی جو ہے وہ نانی ہے، نانی سے لے لو۔ نانی نے کہا کہ اپنے دادا ابو سے لے لو۔ اتنی دیر میں وہ کتاب بیچنے والا چلا گیا۔ تو وہ اس بچے نے کہا کہ جب دادا ابو کو کہا، اس نے کہا اب میں ابھی پرس دیکھتا ہوں، میں آپ کو 20 روپے پکڑاتا ہوں۔ اتنی دیر میں اس کو آواز آنی بند کی۔ اس نے کہا دادا ابو یہ پیسے آپ قبر میں لے جائیں۔ کیا فائدہ؟ آج ہیں آپ کے بچے، جو بچہ آج KG کلاس میں داخل ہونے والا ہے، اگر آج آپ نے اس کو داخل نہ کروایا اور 2 سال ضائع کر دیے، پھر آپ اربوں روپیہ لگائیں وہ پڑھ نہیں سکتا۔ آپ نے اس بچے کو ضائع کر دیا۔ کیا فائدہ؟ آپ نے اپنے خون، جو آدمی اپنی اولاد اپنے خون کے ساتھ مخلص نہیں ہو سکتا، اس پہ نہیں پیسہ لگا سکتا۔ اس کے زمینوں کا، اس کے پیسوں کا، جائز زمینیں تو اس کی نہیں ہیں، جائیدادیں تو اس کی نہیں ہیں، اس کی چیز اس کا پیسہ ہے، اس کی اولاد ہے۔ تو خدارہ میری اہل علاقہ کے لوگوں سے بھی درخواست ہے، اور جیسے میں نے کہا جتنے آپ حاضرین ہیں، اس کی وساست سے میری ترنول سے لے کر فتح جنگ اور جتنی ارد گرد سوسائٹی ہیں، یہ جو ایک گفٹ ہے جو کہ حکومتوں کے کام ہوتے ہیں اس طرح کے پیسے لگانا، وہ ہم نے ایک کر کے دیا۔ آپ کو پتا ہے سوسائٹیاں آباد ہو جاتی ہیں، سیکٹر آباد ہو جاتے ہیں، شہر آباد ہو جاتے ہیں، 10 سال کے بعد ایک اس طرح کی تعلیمی سرگرمی آتی ہیں۔ تو ہم نے ایک یہ 5 سٹوری بلڈنگ ہے، 5 فلور ہیں سٹوری کے، اور اس کے ساتھ دیکھیں خوبصورت ایک پارک بھی ہے، ایک چھوٹا سا گراؤنڈ بھی ہم نے بنا دیا ہے تاکہ بچے، اور دوسرا یہ آج ایک فنکشن ہے، کتنی گاڑیاں ہی ہوں گی جب بچے اسکولوں میں آگے، اس سے زیادہ گاڑیاں تو نہیں آئیں گی۔ کوئی ٹریفک کا ایشو بنا، سب کو گاڑیاں کھڑی کرنے کی جگہ ہے۔ اگر بارش ہو رہی ہے تو ایک دروازے انٹر ہوں تو آپ کے لیے ہم نے وہاں بھی جگہ گراج بنایا کہ آپ نے وہاں بچوں کو اتارنا، یعنی اتنا بچوں کا خیال کیا ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اسکول میں لے کر آئیں، ان کے اوپر ایک بارش کا قطرہ نہ پڑے، وہ گرمی سردی سے بچیں۔ اتنا ہم نے یہ بچوں کا خیال کرنا ہے۔ اور یہ صرف پاکستان میں، آپ کو پتا ہے، میں ایک مثال دیتا ہوں، امریکہ میں، دنیا کے پہلی بات سب ملکوں میں، اچھے سب ملکوں میں، یورپ میں، امریکہ میں، آپ اسکول کے قریب ہارن نہیں بجا سکتے۔ اسکول کے قریب سامنے تو درکنار، اسکول سے پیچھے ایک زون شروع ہوتا ہے کہ اس سے لے کر اس میں ہارن بجانا منع ہے۔ اگر غلطی سے آپ نے وہاں پہ ہارن بجا دیا، آپ کو لاکھوں روپے فائن پڑے گا۔ چلان جو ہے وہ 700 کا، 1000 کا، 2000 کا نہیں، کئی لاکھوں کا چلان آپ کا ہوگا اس بات پہ کہ آپ نے اسکول کے زون میں، اسکول کے قریب ہارن بجایا، اور اس سے جو بچے پڑھنے والے تھے وہ ڈسٹرب ہو گئے ہیں۔ اتنا بچوں کی تعلیم کا خیال رکھا جاتا ہے۔ اور دوسرا، بچے اسکول روڈ کراس کر رہے ہوں، انہوں نے روڈ کے اوپر قدم رکھ دیا ہو، کسی کی جرت نہیں ہے وہ گاڑی کو 1 فٹ آگے چلا سکے۔ 1 فٹ گاڑی نہیں آگے لے جا سکتا اگر کسی اسکول جانے والے بچے نے اپنا قدم روڈ کے اوپر رکھ دیا ہو۔ یہ ہے وہ بچوں کی تربیت کرتے، وہ اپنے بچوں کو اس طرح پڑھا کے تب وہ دنیا میں اپنا دنیا میں رول کر رہے ہیں۔ ہماری طرح نہیں، ہم سب سے زیادہ ہارن اسکول کے پاس بجاتے ہیں، بچوں کو ڈسٹرب کرتے ہیں۔ اس طرح دنیا، اس طرح قومیں ترقی نہیں کرتی۔ تو خدارہ ہم نے جو اپنا کام کرنا تھا وہ کر دیا۔ آنے والے دنوں میں شاید سر نبی صاحب یا ان کی ٹیم آج یہ سوچے کہ ادھر آبادی کم ہے، کیونکہ ابھی تو آپ کو پتا ہے ہم نے تو اوپننگ میں اسکول اتنا ایک اسٹیبلائز دے دیا، لیکن میں اس انتظامیہ کو یقین دلاتا ہوں کہ انہوں نے 1-1.5 سال کے بعد ہمیں ایک درخواست ڈالنی ہے کہ ہمیں اس طرح کے 2-3 کیمپس اور بنا کے دیں۔ کیوں؟ یہ جو میرا پیغام ہے، یہ جب ترنول سے فتح جنگ تک ہمارے جتنے یہ دوست بیٹھے ہیں، خاص کر ہماری ری اسٹیٹ برادری، ہمارے ذمہ دار، یہ جب پہنچائیں گے، اور ارد گرد کی سوسائٹیوں میں کوئی ادھر اسکول نہیں ہے، کسی میں 100 گھر ہے، کسی میں 500 گھر ہے، وہ سارے بچے جب پڑھائیں گے، ان کو سب کو چھوڑے، وہ ایک طرف ہے اہل علاقہ کے 10-15-20 ولیج ایک طرف ہے۔ صرف میں فیصل ٹاؤن کی بات بتاتا ہوں، صرف شاید ہمارے بھائی ہیں شاید چاندیب صاحب، ان کی جو بلڈنگ بن رہی ہے، کوئی 2000 فیملی تو صرف ایک بلڈنگ میں آنی ہے، ایک بلڈنگ میں 2000 فیملی آنی ہے، اور اس طرح کی کوئی 20 بلڈنگ صرف فرنٹ کے اوپر ہیں۔
سردار طاہر صاحب بلڈنگ بنا رہے ہیں, 500 فلیٹ اس میں ہے, 500 فیملی اس میں آنی ہے. سردار اپنا تنویر شاہ صاحب ہیں, عبدالحادی صاحب ہے. تو یہ میں ابھی گھروں کی ایک میں نے فگر نہیں لی, کمرشل کتنے ہیں اس کے اوپر جو اپارٹمنٹ ہے ان کی ہے. تو ادھر تو قدم رکھنے کی جگہ لڑائیاں ہوں گی ایڈمیشن کے اوپر کہ جی ہمارے بچوں کو ایڈمیشن اپنا اس سکول میں کرائیں, کوئی کہے گا ہمارے سکولوں میں. یہ دیکھیں یہ جو بچے ہیں انہوں نے اپنے گھر کی انوائرمنٹ تبدیل کر